अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं सबा मोहम्मद आम लोग ख़ास बातों के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। आज हम आपकी मुलाकात मिस शाज़िया से करवा रहे हैं, जो कि एक मेहनत कश खातून हैं। तो आएँ मिस शाज़िया से उनकी ज़िंदगी के बारे में कुछ सुनते हैं। मेरा नाम शाज़िया है, मैं पीछे उकाड़ा से रहने वाली हूँ। इस वक्त मैं लाहौर में रहती हूँ और मैं चाहती हूँ कि जितनी भी मेरी बहनें हैं लाहौर में रहती हैं, भाई रहती हैं, जहाँ भी हैं, वो अपनी मेहनत से पीछे ना हटें। किसी तरह की भी मेहनत है वो करें ज़रूर। बेशक उनका खामन कमाता है या नहीं कमाता, या उनको देता है या नहीं देता, मैं चाहती हूँ कि खुद औरत में इतना हुनर होना चाहिए कि वो अपना कमा के खाने वाली हो, अपने बच्चों को भी खिलाए। क्योंकि मैंने अपनी ज़िंदगी में बहुत सारी मेहनत की है, मैंने दिन रात मेहनत की है और मैं चाहती हूँ कि इसी तरह हम सब बहनें एक जैसी हैं। तो अल्लाह पाक हमारी मदद करे, हमारे बच्चों की भी मदद करे। तो मैंने अपने बच्चों को पढ़ा लिखा के आज मेरे बच्चे इस काबिल हैं कि वो अपना कमा के खा सकते हैं। इसलिए मैं चाहती हूँ कि सब बहनें मिल के एक दूसरे को बताएं कि मेहनत करने से कोई हर्ज नहीं है, मेहनत करने से बहुत कुछ मिलता है। जी मिस शाज़िया, हमें ये बताएं कि आपने बताया आप उकाड़ा से लाहौर आई हैं, तो उकाड़ा में आपकी ज़िंदगी किस तरह की जी मैम, हमारा ये था कि हमारे जो वालिद थे ना वो बहुत ज़्यादा बीमार थे, उनको कोई जिगर का मसला था, तो इसलिए हम लोग लाहौर आ गए। वहाँ कोई कारोबार नहीं था, तो हम 6 बहनें थी और भाई उस वक्त नहीं था हमारा कोई भी, तो काफ़ी परेशानी थी गाँव में, तो इसलिए हम लाहौर आ गए। हमारी वालदा ने जो हमें बचपन में नौकरी पे कहीं भी लगवाया, तो हमने शुरू से मेहनत की। फिर माँ ने शादी भी की, तो अल्लाह का शुक्र है कि जिस घर में भी की तो वहाँ भी तंगी तकलीफ थी, लेकिन फिर भी खुद मेहनत करके अपना सारा कुछ ठीक कर लिया। आज अल्लाह का लाख लाख शुक्र है कि हम लोग लाहौर में बिल्कुल खुश हैं। जी मिस शाज़िया, आपने ये बताया कि आप बचपन से ही मुलाजमत कर रही हैं, जी। तो वो क्या ऐसे हालात थे कि आप तालीम नहीं हासिल कर सकी और आपको मुलाजमत करनी पड़ी? जी मैम, ये हमें बचपन से ही बहुत शौक था पढ़ने का। हमारी माँ ने स्कूल में भी डाला और मदरसे भी जाते थे, तो हालात ऐसे थे हमारे कि हम लोग नहीं पढ़ सके ना। 6 बहनों में से 2 बहनें पढ़ गई और एक भाई पढ़ गया, जो हम सब 6 बहनों से छोटा है। तो हमें नहीं टाइम मिला, क्योंकि हमने खुद लोगों के घरों में काम किया, तो मजदूरी की, तो फिर इस तरह हमारे काफ़ी मामला ख़राब थे। हमारा वालिद भी ठीक नहीं था, तो मुश्किल से पेट, हमारी माँ जो जितना को हम कमाते थे उससे पेट ही भरा जाता। तो आप शुरू में स्कूल भी गई और आप मदरसे भी गई, तो कौन सी उम्र थी कि जब हालात इतने मुश्किल हो गए कि आपको स्कूल छोड़ना उस पड़ा? वक्त तक भी 8 साल मेरी उम्र थी, 8 साल उम्र थी, तो 8-9 साल की उम्र में ही हमने वहाँ से गाँव छोड़ दिया। तो फिर सब बड़ी थी मैं घर में, बड़ी बहन थी मैं, तो घर का ऐसे कभी ताए ने कभी किसी ने कहना कि माँ को झिड़कें दे दी, तो फिर इसलिए मेरे वालिद को मेरी माँ लेके लाहौर आ गई। तो फिर मजदूरी हम सब ने मिल के किया, तो 2-3 बहन भाई पढ़े भी उसमें से, बाकी नहीं पढ़ सके अपने हालात की वजह से। तो आप बहुत छोटी सी थी, 8-9 साल की थी जब आपने उकाड़ा शहर छोड़ दिया और आप अपने वालिदैन के साथ लाहौर में आ गए। फिर वो पढ़ाई तो नहीं हुई हमारी, क्योंकि फिर उसके बाद लोगों के घरों में काम किया, लोगों ने इतनी तवज्जो भी नहीं की हम पे कि इनको थोड़ा बहुत पढ़ा भी दे। सबको काम का होता है कि काम ही करना। कुछ लोग होते हैं अच्छे जो करते भी हैं, क्योंकि ऐसे हमारे बहन भाई हैं जो बहुत उनके साथ तामन था, लोगों का तामन था जो पढ़े हैं। बाकी अल्लाह पाक उनको भी जज़ा दे। तो किस किस्म की मुलाजमत थी? एक 8-9 साल की 10 साल की बच्ची ये किस तरह की मुलाजमत? पहले तो वालदा ने ना बच्चे किसी के घर में बच्चे संभालने के लिए लगवा दिया था। उस वक्त वो 300 रुपये तनख्वाह देते थे, उस जमाने की 300 भी काफ़ी थी, जो फिर भी घर का गुजारा तो चल जाता था, क्योंकि बाकी बच्चे छोटे थे, मैं बड़ी थी, मुझे ही हिंदी में लगाया था। हाँ, तो अल्लाह का शुक्र है आज सब कुछ बेहतर है। मैं तो यही कहती हूँ कि अल्लाह पाक का हर हाल में भी शुक्र अदा करे बंदा।
ٹھیک ہے. تو اچھا آپ ملازمت کرتی رہی, وقت گزرتا گیا, آپ بڑی تھیں, آپ نے ملازمت کی, اور آپ جو گھر میں آپ کی تنخواہ آتی تھی اس سے آپ کے ماں باپ نے اپنے آپ کے جو چھوٹے بہن بھائی ہیں ان پہ خرچ کیا, کچھ ان کو پڑھایا. پھر آگے کیا ہوا؟ آپ تھوڑی بڑی ہوئی, پھر آپ کی شادی ہو گئی. پھر میری شادی ہوگی, لیکن میں شروع میں جب میری شادی ہوئی تو میرے خاوند بیمار ہو گئے. کوئی بچے میرے چھوٹے تھے, چاروں بچے ہی چھوٹے تھے, 1 سال کا وقفہ تھا ان کا. اور اس کے بعد خاوند بیمار ہوا تو گھر کے معاملات کافی خراب ہو گئے. تو پھر میں نے یہ سوچا کہ مجھے خود اپنے ہاتھ پاؤں چلانے چاہیے, کہ میں گھر کسی کا انتظار نہ کروں کہ کوئی مجھے کھانے کو دے تو میں کھاؤں. پھر بچے بھی چھوٹے تھے, دودھ نہیں پورا ہوتا تھا ان کا. پھر میں نے خود اسی طرح کام کیا شروع. تو اللہ کا شکر ہے کہ میں پھر اپنے بچوں کو اچھے طریقے سے پال لیا خود محنت کرنے سے. میرا خاوند بھی اچھا تھا کہ اس نے مجھے اتنا تسلی دی کہ تم محنت کرو, کوئی مسئلہ نہیں ہے. ورنہ تو آج کل کے خاوند نہیں چھوڑتے عورتوں کو باہر جانے کے لیے. تو جب عورت خود اچھی ہے تو وہ جہاں مرضی محنت کر سکتی ہے. میں یہ کہتی ہوں کہ سب عورتوں کو اپنے بچوں کے لیے کچھ نہ کچھ کرنا چاہیے. باقی تو معاملے سارے ہی ہوتے رہتے ہیں, لیکن ماں ہمت نہ ہارے کسی طریقے کی. اگر ماں ہمت ہار گئی تو وہ اپنے بچوں کی پرورش نہیں اچھی کر سکتی. تو مس شازیہ آپ بتا رہی ہیں کہ جب آپ کی شادی ہوئی اس کے کچھ عرصے کے بعد آپ کے میاں بیمار ہو گئے. میرے میاں 7 سال کے بعد بیمار ہوئے. تو 7 سال تک آپ نے کوئی ملازمت کی تھی کہ اس وقت آپ نے میاں کی تنخواہ سے ہی؟ میرے میاں پھر اس وقت بہت اچھا کماتے تھے, یہ نہیں ہے کہ میرے خاوند کماتے نہیں تھے. وہ مجھے کبھی باہر نکلنے میں نہیں دیتے تھے. جب حالات گھر کے خراب ہوئے تو پھر اس کے بعد بچے دودھ کے لیے بیٹھے ہیں, سب چیزیں میں نے دیکھ کے تو پھر میں نے خود ملازمت کی. کیونکہ اسے کرنے سے مجھے خود بھی فائدہ ہوا اور میرے خاوند کو بھی فائدہ ہوا, کیونکہ ہم لوگوں کو کسی کے آگے ہاتھ نہیں پھیلانا پڑا. ورنہ تو بہت مشکل ہو جاتا. کون دیتا ہے؟ 10 دن بھی نہیں کوئی دیتا. تو اللہ کا شکر ہے کہ میں کہتی ہوں ہر عورت کو شکر ادا کرنا چاہیے, وہ جس حال میں بھی ہے. بالکل اپنے خاوندوں پہ نہ روک ڈالے کہ وہ ہی ہمیں دے, خود کرنا چاہیے. تو مس شازیہ آپ یہ بتا رہی ہیں کہ آپ کے خاوند نے تو آپ کو کبھی نہیں روکا, بلکہ آپ کو انکریج کیا کہ آپ ملازمت کریں. مگر آپ کی فیملی کے جو باقی لوگ تھے ان کی طرف سے آپ کے ملازمت کرنے پر کیا تاثرات تھے ان کے؟ کچھ لوگ خوش بھی ہوتے ہیں, کچھ لوگ نہیں خوش ہوتے. یہ ہے کہ کچھ لوگ خوش ہوتے ہیں. ابھی جیسے کہ خاندان میں ایسے لوگ بھی ہیں کہ اچھا پہن لو تو ان کو برداشت نہیں ہوتا. تو کچھ لوگ خوش ہوتے ہیں کہ بھی عورت نے محنت کی, اس نے اپنے بچوں کو کامیاب کر دیا, آج اپنے پاؤں پہ کھڑے. عورت نے محنت کی ہے, اس کے خاوند کی سپورٹ کی تو اس نے کام کیا. ورنہ خاوند ایسا ہو تو کون باہر جائے؟ خاوند غلط ہو تو پھر نہیں عورت جا سکتی کسی طرف بھی. اس لیے خاوند کو بھی پیچھے سپورٹ کرنی چاہیے. کوئی ضروری نہیں ہر عورت کوئی خراب نہیں ہو سکتی. عورتیں اچھی بھی ہیں, بری بھی ہیں, لیکن اتنی بری نہیں ہو سکتی عورت. جس نے گھر سنبھالنا وہ بری نہیں ہو سکتی. تو اچھا اب ہمیں کچھ اپنے بچوں کے بارے میں بتائیں کہ آپ کی جب شادی ہوئی پھر آپ کے ماشاءاللہ بچے ہوئے, ان کے لیے آپ نے کیا سوچا؟ آپ کو کچھ موقع ملا کہ آپ ان کو پڑھا سکیں؟ جی, میں نے اپنے بچوں کو ماشاءاللہ اچھی تعلیم دلائی ہے, خود محنت کی ہے رات دن. کیونکہ دن کے ٹائم میں نے کھانے کا کام کیا, شام کے ٹائم میں نے لوگوں کے گھروں میں استریاں کی. تو اس طرح میں نے بچوں کو پڑھایا. میں نے اکیڈمیاں بھی پڑھائی ہیں بچوں کو, میں نے اسکول بھی پڑھائے, کالج بھی پڑھائے. ماشاءاللہ آج میری بیٹی جو ہے بڑی والی, اس نے BSc اکنامکس کیا ہے, ٹاپ کیا ہے جامعہ یونیورسٹی سے. اور 2 بیٹے میرے پولیس میں ہیں ماشاءاللہ. تو ماشاءاللہ میں نے بچوں کو سب کو پڑھایا. ٹھیک ہے. اور سب سے چھوٹی بچی میری ماشاءاللہ 10ویں پاس ہو گئی ہے. چلیے جی, یہ تو بہت خوشی کی بات ہے کہ اگر آپ کو خود بھی یقیناً پڑھنے کا شوق تھا, آپ اسکول میں آپ جاتی بھی تھی لیکن آپ نہیں پڑھ سکی, لیکن جب آپ کے حالات بہتر ہوئے تو آپ نے یہ ضروری سمجھا کہ بچوں کو تعلیم دینی چاہیے, اور آپ نے دی بھی. ٹھیک ہے. تو میں کہتی ہوں سب ماؤں کو یہ کرنا چاہیے, وہ بیٹھے نہیں پیچھے, ان کو اللہ پاک خود ہی راستے دکھا دیتا ہے. کوئی جب ہمت کرتا ہے انسان تو خود ہی اللہ پاک مدد بھی کرتا ہے. جی ناظرین, یہ مس شازیہ سے انٹرویو کا پہلا حصہ تھا. اس کا اگلا حصہ میں اگلی دفعہ اپلوڈ کروں گی. اگر آپ کو یہ انٹرویو پسند آیا ہو تو پلیز اس کو لائک, شیئر اور سبسکرائب کریں, اور جہاں بھی رہیں اپنا بھی خیال رکھیں اور دوسروں کا بھی خیال رکھیں.